أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ قوم عاد نے رسولوں کی تکذیب کی جب ان سے ان کے ہم قوم ہود نے کہا، کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے۔ اتبنون بکل ریع آیتا تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. کیا تم ہر اونچی جگہ پر لہو و لعب کی ایک یادگار تعمیر کر رہے ہو، اور تم اس توقع پر مضبوط مکان بنا رہے ہو کہ تم ہمیشہ رہو گے، اور جب تم کسی کو پکڑتے ہو تو سخت جبر سے پکڑتے ہو، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ أَمَدَّكُمْ بِأَنْعَامٍ وَبَنِينَ وَجَنَّاتٍ وَعُيُونٍ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. اور اس سے ڈرو جس نے تمہاری ان چیزوں سے مدد کی جن کو تم جانتے ہو، اس نے تمہاری چوپایوں اور بیٹوں سے مدد کی اور باغوں سے اور چشموں سے، بے شک مجھے تم پر عظیم دن کے عذاب کا خطرہ ہے۔ قالوا سواء علينا اوعظت ام لم تكن من الواعظين ان هذا الا خلق الاولين. انہوں نے کہا، ہمارے لیے برابر ہے کہ آپ ہمیں نصیحت کریں یا نصیحت کرنے والوں میں سے نہ ہوں، یہ صرف پہلے لوگوں کا طریقہ ہے۔ وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. اور ہم کو عذاب نہیں دیا جائے گا، سو انہوں نے ہود کی تکذیب کی تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے، اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہ تھے، بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے بہت رحم فرمانے والا۔ كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. سمود نے رسولوں کی تکذیب کی جب ان سے ان کے ہم قبیلہ صالح نے کہا، کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے۔
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. کیا تم یہاں کی چیزوں میں امن کے ساتھ رہتے رہو گے؟ باغوں میں اور چشموں میں، کھیتوں میں اور کھجوروں کے درختوں میں جن کے خوشے نرم ہیں، اور تم خوشی سے اتراتے ہوئے پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے ہو؟ سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ. اور حد سے تجاوز کرنے والوں کی اطاعت نہ کرو جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے. قَالُوا إِنَّمَا أَنتَ مِنَ الْمُسَحَّرِينَ مَا أَنتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا فَأْتِ بِآيَةٍ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. انہوں نے کہا، تم صرف ان لوگوں میں سے ہو جن پر جادو کیا ہوا ہے، تم صرف ہماری مثل بشر ہو، اگر تم سچوں میں سے ہو تو اپنی نبوت پر کوئی نشانی لاؤ. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ. صالح نے کہا، یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کے پانی پینے کا ہے اور ایک مقررہ دن تمہارے پانی پینے کا ہے، تم اس کے ساتھ کوئی برائی نہ کرنا ورنہ بڑے دن کا عذاب تم کو پکڑ لے گا. فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. پھر بھی انہوں نے اس کی کوچیں کاٹ دی، پس وہ پچھتائے، سو ان کو عذاب نے پکڑ لیا، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے، اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہ تھے، بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے، بہت رحم فرمانے والا. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. لوط کی قوم نے رسولوں کی تکذیب کی، جب ان سے ان کے ہم قوم لوط نے کہا، کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. کیا تم جہان والوں میں سے مردوں کے پاس آتے ہو اور تمہارے رب نے تمہارے لیے تمہاری بیویوں میں جو چیز پیدا کی ہے اس کو چھوڑ دیتے ہو، بلکہ تم لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہو. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين
قال إني لعملكم من القالين. انہوں نے کہا اے لوط اگر آپ باز نہ آئے تو آپ ضرور ان لوگوں میں سے ہو جائیں گے جن کو بستی سے نکال دیا گیا ہے. لوط نے کہا میں تمہارے کام کی وجہ سے تم سے سخت ناراض ہوں. رب نجنی واہلی مما یعملون فنجیناہ واہلہ اجمعین إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. اے میرے رب مجھے اور میرے گھر والوں کو ان کی بدکاریوں سے نجات دے دے. سو ہم نے ان کو اور ان کے تمام گھر والوں کو نجات دے دی سوا ایک بوڑھی عورت کے جو باقی رہنے والوں میں سے تھی. پھر ہم نے دوسروں کو ہلاک کر دیا اور ہم نے ان پر پتھروں کی بارش کی. سو جن لوگوں کو عذاب سے ڈرایا جا چکا تھا ان پر کیسی بری بارش تھی. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہ تھے. بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے بہت رحم فرمانے والا. کذب اصحاب الایکت المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اصحاب الایکا سرسبز جنگل والوں نے رسولوں کی تکذیب کی. جب ان سے شعیب نے کہا کیا تم نہیں ڈرتے بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں سو تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اور میں تم سے اس تبلیغ دین پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا میرا اجر تو صرف رب العالمین پر ہے. اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین وزنوا بالقسطاس المستقیم ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین. پیمانہ پورا بھر کر دو اور کم تولنے والوں میں سے نہ بن جاؤ اور صحیح ترازو سے تول کر دیا کرو اور لوگوں کی چیزیں کم نہ کرو اور زمین میں فساد پھیلاتے ہوئے حد سے تجاوز نہ کرو. واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین قالوا انما اور اس ذات سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم سے پہلے لوگوں کی جبلت سرشت کو پیدا کیا ہے. انہوں نے کہا تم صرف ان لوگوں میں سے ہو جن پر جادو کیا گیا ہے. وما آت الا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. اور تم صرف ہماری مثل بشر ہو اور بے شک ہم تم کو ضرور جھوٹوں میں سے گمان کرتے ہیں اگر تم سچوں میں سے ہو تو ہمارے اوپر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو. قال ربی اعلم بما تعملون فکذبوه فاخذهم عذاب یوم الظلہ
إنه كان عذاب يوم عظيم. شعیب نے کہا میرا رب خوب جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو، سو انہوں نے شعیب کی تکذیب کر دی تو ان کو سائبان والے دن کے عذاب نے پکڑ لیا، بے شک وہ بہت بھاری دن کا عذاب تھا. ان فی ذلک لآیت وما کان اکثرهم مؤمنین وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہ تھے، اور بے شک آپ کا رب ہی ضرور غالب ہے بہت رحم فرمانے والا. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. اور بے شک یہ قرآن رب العالمین کی نازل فرمائی ہوئی کتاب ہے جس کو الروح الامین جبریل لے کر نازل ہوئے آپ کے قلب کے اوپر تاکہ آپ اللہ کے عذاب سے ڈرانے والوں میں سے ہو جائیں، صاف صاف عربی زبان میں. وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَن يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي اسرائیل. اور بے شک اس قرآن کا ذکر پہلی کتابوں میں بھی ہے، کیا ان کفار مکہ کے لیے یہ کافی نشانی نہیں ہے کہ اس قرآن کو علماء بنی اسرائیل بھی جانتے ہیں؟ وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَىٰ بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ. اور اگر ہم اس قرآن کو کسی عجمی شخص پر نازل کرتے پھر وہ اس قرآن کو ان کے سامنے پڑھتا تب بھی وہ اس پر ایمان نہ لاتے، اسی طرح ہم نے منکروں کے دلوں میں ان کے انکار کو داخل کر دیا ہے. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون. وہ اس وقت تک اس پر ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ وہ دردناک عذاب کو نہ دیکھ لیں، ان پر اچانک وہ عذاب آئے گا اور ان کو اس کا شعور بھی نہ ہوگا، اس وقت وہ یہ کہیں گے کہ کیا ہمیں کچھ مہلت دی جائے گی؟ اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ اَفَرَأَيْتَ إِن مَتَّعْنَاهُمْ سِنِينَ ثُمَّ جَاءَهُمْ مَا كَانُوا يُوعَدُونَ مَا يمتعون. کیا وہ ہمارے عذاب کو جلد طلب کر رہے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے کہ اگر ہم ان کو کئی سالوں کی مہلت دے بھی دیں پھر اس کے بعد ان پر وہی عذاب آ جائے جس سے ان کو ڈرایا گیا تھا تو وہ سامان ان کے کس کام آئے گا جس سے فائدہ اٹھانے کی ان کو مہلت دی گئی تھی؟ وَمَا أَهْلَكْنَا مِن قَرْيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنذِرُونَ ذِكْرَى وَمَا كُنَّا ظَالِمِينَ. ہم نے جس بستی کو بھی ہلاک کیا اس کے لیے عذاب سے ڈرانے والے بھیجے گئے تھے ان کو یاد کرانے کے لیے، اور ہم ان پر ظلم کرنے والے نہ تھے. وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ.
اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نہیں نازل ہوئے، اور نہ وہ اس کے لائق ہیں، اور نہ وہ اس کی طاقت رکھتے ہیں، بے شک وہ فرشتوں کا کلام سننے سے محروم کر دیے گئے ہیں۔ فَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ وَانذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ سو اے مخاطب، تو اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت نہ کر، ورنہ تو بھی عذاب یافتہ لوگوں میں سے ہو جائے گا، اور آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو عذاب سے ڈرائیے، اور جن مسلمانوں نے آپ کی پیروی کی ہے ان کے لیے اپنی رحمت کے بازو جھکا کر رکھیے۔ فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ۔ پھر بھی اگر وہ آپ کی نافرمانی کریں تو آپ کہیے، میں تمہارے کاموں سے بیزار ہوں اور بہت غالب اور بے حد رحم کرنے والے پر توکل کیجئے۔ الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم۔ جو آپ کو آپ کے قیام کے وقت دیکھتا ہے اور سجدہ کرنے والوں میں آپ کے پلٹنے کو، بے شک وہ بہت سننے والا بے حد جاننے والا ہے۔ هل انبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل افاك اثيم يلقون السمع واكثرهم كاذبون۔ کیا میں تمہیں ان کی خبر دوں جن پر شیاطین نازل ہوتے ہیں؟ وہ ہر تہمت باندھنے والے گناہگار پر نازل ہوتے ہیں، وہ سنی سنائی باتیں پہنچاتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں۔ والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل وادي يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون۔ اور شاعروں کی پیروی گمراہ لوگ کرتے ہیں، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں، اور بے شک وہ جو کچھ کہتے ہیں اس پر خود عمل نہیں کرتے۔ الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ سوا ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، اور انہوں نے اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا، اور انہوں نے اپنے مظلوم ہونے کے بعد بدلہ لیا، اور ظلم کرنے والے عنقریب جان لیں گے کہ وہ کیسی لوٹنے کی جگہ لوٹ کر جاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم طسین تلک آیات القرآن وکتاب مبین ہدی وبشرا للمؤمنین۔ اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ طاسین، یہ قرآن اور روشن کتاب کی آیتیں ہیں، یہ ان ایمان والوں کے لیے ہدایت اور خوشخبری ہے۔ الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون۔ جو نماز قائم کرتے ہیں
اور زکات ادا کرتے ہیں اور وہی آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ ان الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم اعمالهم فهم يعمهون۔ بے شک جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ہم نے ان کے کاموں کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے، بس وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ اولئک الذین لهم سوء العذاب وهم فی الآخرة هم الأخسرون۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے برا عذاب ہے اور وہی آخرت میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ۔ اور بے شک آپ کو بے انتہا حکمت اور علم والے کی طرف سے قرآن سکھایا جا رہا ہے۔